बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, न्यू प्लस में अली मिर्ज़ा हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज जिस शख्सियत की आपसे मुलाकात करवाने जा रहे हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। महकमा पुलिस में मुख्तलिफ अजला में एज ए DPO अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। आजकल नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में डायरेक्टर लाहौर की ड्यूटी पर फायज है। नाज़रीन, आज उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में कितने सोशल मीडिया में अफराद गैर मुनासिब पोस्ट करते हैं, हुकूमती इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो गैर मुनासिब मवाद जो है लेकर पोस्ट करते हैं, उनके खिलाफ कितनी कार्रवाइयाँ अमल में लाई गई हैं, उनकी दाद रसी किस तरह की जाती है, तमाम तर तफसीलात जानेंगे उनसे। मेरे साथ रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, न्यू प्लस में अली मिर्ज़ा हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवाने जा रहे हूँ जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। महकमा पुलिस में मुख्तलिफ अजला में जो है वो एज ए DPO अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। आजकल नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में एज ए डायरेक्टर पंजाब अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। मैं किसी और की नहीं, मोहम्मद अली वसीम की बात कर रहा हूँ, मेरे साथ मौजूद है। आज इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में जब से ये तैनात है कितने अफरादों के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं, और ये वो अफराद हैं जो सोशल मीडिया पर जो है वो हुकूमत के खिलाफ बाकायदा तौर पर गैर मुनासिब मवाद जो है वो पोस्ट करते थे। इसके अलावा शहरियों की दरखास्तों पर अमल दरामद कैसे किया जा रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं इन्हीं की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, मुझे बताइएगा पहले तो बतौर डायरेक्टर पंजाब आप अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, जब से आप तैनात हुए कितने अफराद के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ अमल में लाई गई है नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी पंजाब? देखिए, मैं इसमें कुछ डिफरेंशिएट करता हूँ। इसमें हमारे पास पहले एक इंक्वायरी हमें दरख्वास्त मसूल होती है, फिर हम इंक्वायरी लगाते हैं, फिर उसके बाद इसमें मुकदमा दर्ज होता है। उस तरह हमारे पास इस वक्त 56,000 के करीब जो हमारे पास एप्लीकेशन है इंक्वायरी के लिए ऑल ओवर द पंजाब। लाहौर, ठीक है। और पंजाब में इसका फिगर रफली कोई 80,000 के करीब, ठीक है। उसके बाद फिर ये इंक्वायरी होने के बाद मुकदमे दर्ज किया जाता है। जो इस वक्त हमने जो एक खसूसी तौर पर जो हमने मुहिम लॉन्च की है वो है जो एक रियासत के खिलाफ जो ऐसा मवाद शेयर करना, जो एक मुनज़्ज़म जो प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है जिसमें रियासत पाकिस्तान के इंटरेस्ट हर्ट हो रही है, पाकिस्तान की जो रिलेशन हैं दीगर कंट्रीज़ के साथ बहुत सारी एम्बेसीज में मुश्किल की है, और एक जो इंटरनेशनल सिनेरियो बना हुआ है जैसे ईरान US वॉर है, उस तनाज़र में उनके खिलाफ हम एक शिकंजा जो थोड़ा सा टाइट किया हुआ है, उनके खिलाफ हम एक भरपूर कार्रवाई कर रहे हैं, उनको आइडेंटिफाई कर रहे हैं। आइडेंटिफाई करने के बाद उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। उस सिलसिले में अब तक हम 17 जो ऐसे जो एक्टिविस्ट हैं जो हाईली इन्फ्लेमेबल जो कंटेंट है वो शेयर कर रहे हैं, उनको हमने अरेस्ट किया। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से रावलपिंडी से अरेस्ट हुए लोग, गुजरांवाला से, फैसलाबाद से, लाहौर इटसेल्फ से, मुल्तान से। वो इस वक्त एक कैंपेन चल रही है। उसके अलावा जो दीगर चीज़ें हैं जो मैं आपको बताता चलूँ, जो साइबर क्राइम के हवाले से जिसमें वुमेन हैरेसमेंट आती है, फाइनेंशियल स्कैम्स के बहुत ज़्यादा इशूज़ हैं, एक चाइल्ड अब्यूज़ के जो केसेस हैं जो ऑनलाइन, उसमें भी साइबर क्राइम जो है वो जो एक NCCA हम उसमें बड़े मुतरक हैं, और हम एक अपने आप को ट्रांजिशन की स्टेज से निकाल के प्रोएक्टिव स्टेज पे लेके जा रहे हैं। हम यहाँ पे एक इंटीरियर मिनिस्टर के उनके बीएन के मुताबिक यहाँ पे हमने स्टेट ऑफ द आर्ट यहाँ पे अपनी कंप्लेंट सेंटर हम जो बना दिया है वो इंशाल्लाह ताला एक हफ्ता में वो एक्टिव हो जाएगा, अपना काम शुरू कर देगा। वहाँ पे हम देखेंगे कि इस जो चीज़ का जो मुजाला करेंगे कि NCCA के पास जो हमारे पास जो पेंडिंग वॉल्यूम है जो एप्लीकेशंस का हम डिस्पोज ऑफ करते हैं। नई एजेंसी का नाम इक़्तिदार में आया। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में माजी में तैनात अफसरान से जो है वो ब्लेंडर लग गए, हादसे का शिकार हुई नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। अरसे दराज बाद जो है आप लोग तैनात हुए, क्या कहना चाहेंगे मज़ीद अगर इस तरह के अफसरान तैनात हुए और इस तरह की एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में मुलविस हुए तो आप लोग क्या करेंगे उसको? एक तो बिल्कुल हमारी लीडरशिप का, स्पेशली हमारे जो डायरेक्टर जनरल है, इंटीरियर मिनिस्टर, मैसेज बिल्कुल क्लियर है, कोई जीरो टॉलरेंस नहीं, एब्सोल्युटली। और हमने भी डाउन द लाइन की मैसेज क्लियर किया, और इसीलिए हमने अब जो आप लोग आए हैं और तशरीफ लाई यहाँ पे, बिल्कुल वी आर ओपन टू सबसे जो बड़ी अकाउंटेबिलिटी पब्लिक अकाउंटेबिलिटी होती है, ओपन पब्लिक अकाउंटेबिलिटी। अगर NCCA एक बड़ी क्राइसिस का शिकार रही है, बहुत सारे लोग
ماضی میں not yet. Exactly. اس میں ایف آئی اے کے خلاف مقدمہ درج ہوئے، کچھ لوگوں کے خلاف ہم نے آپ کے ڈسپلنری کارروائی کی ہے، محکمے سے برخاست کیا. لوگ بھی آپ کے پاس آتے ہیں کہ یہاں پر کھلی کچہریوں کا دور چل رہا ہے؟ جی آپ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا. بالکل ہماری یہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں ہیں. یہ اب ایک لوگوں تک جو ڈائریکٹ ایکسیس ہونی چاہیے. ویسے جو کھلی کچہریوں اپارٹ فرام دا کھلی کچہریز جو بھی ہم نے اسٹارٹ کی تھی، انشاءاللہ ہم اس طرف بھی جائیں گے. ہمارے پاس ایک جو سب سے بڑی یہ سوال اس وجہ سے تھا کیونکہ ڈی پی او شپ آپ کی لگیا میں بڑی زبردست کامیاب رہی ہے، اور یہاں پر اگر یہ پروسیس ہو جائے گا تو میرا خیال سے اس دفتر کے باہر کھڑے جو سائلین ہیں ان کے لیے جو ہے بہترین ہوگا، اور آپ کے لیے جو ہے دعاؤں کا ذخیرہ جو ہے وہ آپ لوگ اکٹھا کریں گے. اس میں ہمارے پاس جو سب سے بڑی سہولت ہے وہ آن لائن کمپلین. ٹھیک ہے، آن لائن کمپلین کرا کے رجسٹریشن کر سکتے ہیں. لیکن اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں. اچھا سوری علی وسیم صاحب، یہ بھی بتائیے گا، میں آپ سوری فار دا انٹرپشن، پہلے یہاں پر نوٹسز جو ہیں وہ ہو جاتے تھے، نوٹسز خود بخود واٹس ایپ کر دیے جاتے تھے، کہ تفتیشی نظام تھوڑا سا ڈسٹرب تھا، یا افسران جو ہیں وہاں پر جو ہے وہ تعینات کیے گئے تھے، وہ کہہ لیں کہ میں خطرناک کا لفظ کہوں تو پھر اٹ ول بی اے ویری گڈ تھنگ فار می، کیونکہ میں نے ماضی میں یہ چیزیں دیکھی ہیں، میں 10 سال سے شعبہ صحافت میں منسلک ہوں. تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ نوٹسز جو ہے وہ آپ لوگوں کی سپرویژن کے بغیر ہی لوگوں تک چلے جاتے تھے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ تو تعینات ہوئے، تو جو متعلقہ افسران تھے ان کو کیا اس چیز کا علم نہیں ہوتا تھا؟ کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ بالکل ہم نے اس کے لیے بڑا ہم سسٹم وضع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک اپنا ایک ان ہاؤس ہم سافٹ ویئر بھی تیار کریں. ساری چیزیں آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ کمپیوٹرائز ہوئیں گی اور سسٹم جنریٹ بھی ہوئیں گی. ہمارے ابھی بھی جو ہمارے جو نوٹسز سرو ہو رہے ہیں، ہمارے جو دیگر اداروں کے ساتھ جو کورسپانڈنس ہو رہی ہے، وہ بھی وتھ کیو آر کوڈ والی جو ساری چیزیں ہو رہی ہے، وہ اپارٹ ہیونگ سیڈ دیٹ انشاءاللہ ڈیجیٹل دور میں کنورٹ نیشنل سائبر کوئی اس میں جو ایلیمنٹ ہے اس کو ہم ختم کر رہے ہیں. ناظرین، میری ہمیشہ سے کوشش رہی ہے اپنے 10 سالہ کیریئر میں کہ میں اداروں کے ساتھ جو ہے وہ تقریباً ان کے ساتھ ان کی بیٹ کرتا ہوں، جرنلسٹ ہوں، کہ اگر کوئی ادارہ بہترین کام کر رہا ہے تو اس کو باقاعدہ طور پر اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور اگر کسی قسم کی کوئی ادارے میں کالی بیڑی موجود ہیں تو ان افسران تک جو ہے ان کی باقاعدہ طور پر کمپلین تو نہیں کہوں گا، کہ ان کو واضح طور پر جو ہے بتایا جائے کہ یہ افسر جو ہے یہ باقاعدہ خرابی پیدا کر رہا ہے، اس میں پرابلم کریٹ کر رہا ہے. تو اگر ادارے کام کر رہے ہیں تو ان کی تعریف کے بھی وہ مستحق ہیں. نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے ڈائریکٹر پنجاب محمد علی وسیم صاحب جو ہیں وہ میرے ساتھ موجود ہیں. ابھی اور بھی گفتگو ہوگی. مجھے سر یہ بھی بتائیے گا کہ کھلی کچہریوں والا سوال میں دوبارہ پروٹیکٹ کروں گا، اس کے بارے میں کیا خیال ہے جناب آپ کا؟ نہیں وہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. وہ ہم نے آئیڈیا وہ ہے ہمارے پاس. جی دیکھیں اس وقت جو این سی سی اے ٹرانزیشن سے گزر رہی ہے، ہمارے پاس ایچ آر کتنے سیویئر ایشوز ہیں، بہت کنسٹرینٹس کا بھی فقدان ہے، شدید فقدان ہے، لیکن ان ساری چیزوں پہ کام ہو رہے ہیں. ہماری ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے چند دنوں میں ایڈورٹیزمنٹ آپ دیکھیں گے جو لگ بھگ 900 کے قریب جو یہاں پہ مختلف رینکس میں جو ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ بھرتیاں ہوں گی، تو تھرو پراپر چینل ہوگی. ڈیپوٹیشن پر محمد علی وسیم صاحب جو لوگ آ جاتے تھے ادھر، تو ان کے ہاتھ میرا خیال سے اگر کوئی سوئی گیس محکمے کا ڈیپوٹیشن پہ 2 سال کے لیے آ رہا ہے تو ان کی تو 2 سال کی کہتے ہیں کوئی کمیٹی نکل آئی ہے کہ یہاں پر انہوں نے جو ہے وہ لوٹ مار کرنی اور چلے جانا. ماضی میں ایسا ہوتا ہے. بالکل آپ کی بات درست ہے. اسی وجہ سے ہمارے جو منسٹر صاحب ہیں وہ ڈیپوٹیشن کے بڑے خلاف. رائٹلی سو. ایگزیکٹلی. جب تک ادارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوگا وہ لوگوں کو ڈلیور نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. انشاءاللہ اس کے لیے کام ہوگا. ہمارے چینل کی توسل سے مجھے یہ بتائیے گا، لوگوں کو یہ بتائیے گا کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی فیوچر میں جو ہے وہ کیا فائدہ دے سکتی ہے. دیکھیں علی وسیم صاحب، لوگ پہلے تو ہیکرز کے ہاتھوں لٹ کے، اس کے بعد جب اگر یہاں پر آتے ہیں اور یہاں پر آ کر ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ہرڈل کریٹ ہوتی ہے، then what they have supposed to do in that type of condition? Please tell us. آپ نے بڑا بیٹرین کوشچن اٹھایا. انشاءاللہ میں آپ کے چینل کے دوست سے لوگوں کو ایک چیز کا تو یقین دلاتا ہوں کہ یہاں پہ کوئی مال پریکٹس نہیں ہوگی، کسی قسم کی کرپشن جو ہے وہ زیرو ٹالرنس ہے. ایک تو یہ پوائنٹ. دوسری کچھ ہمارے کیپیسٹی کے ایشوز ہیں جو ود دا پیسج آف ٹائم ریزالو ہوں گے. انشاءاللہ میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ ہم ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ کمپلینٹ سینٹر بنا رہے ہیں جو لاہور میں بنے گا. اس کے بعد گجرانوالہ، فیصل آباد، ملتان اور راولپنڈی، وہاں پہ تمام لوگوں کی جو جتنی بھی داد رسی ہے میکسیمم بہت ایسے طریقے سے سرنج آتا ہے. سر یہ بھی بتائیے گا، میرا آخری سوال ہے، خواتین جو ہے وہ بڑا ڈر کے، شادی شدہ خواتین بھی اس میں جو ہے کمپلینس ہو جاتی ہیں، سوشل میڈیا پہ وائرل ہو جاتے ہیں، نئے رشتے جو بیچاری ہماری بہنوں کے طے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس میں خرابی پیدا کرنے کے لیے کچھ ایسے شیطان ہوتے ہیں جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کر کے سوشل میڈیا پر باقاعدہ طور پر جو ہے
وہ کچھ پوسٹس کر دیتے ہیں. ان کے لیے, ان خواتین کے لیے کیا ڈیکرم, نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی اوور آل دا پاکستان, کیا ایسا کوئی ڈیکرم بنایا گیا ہے کہ خواتین ہی انہیں ڈیل کریں؟ بالکل آپ نے بڑا, یہ بھی ایک بڑا ویری پرٹیننٹ کویسچن ہے. انشاءاللہ ہم یہاں پہ جو سائبر کرائم ویمن سینٹر جو بنائیں گے اسی کمپلین سینٹر میں بالکل اٹ ول بی اسٹافڈ بائی ویمن آفیسرس فرام NCCI, اور وہ وہی ان کے مسائل کو ڈیل بھی کریں گی اور ان کے مسائل کو حل بھی کریں گی. ناظرین, میرے ساتھ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی لاہور کے ڈائریکٹر باقاعدہ طور پر محمد علی وسیم جو ہے وہ موجود تھے. حال و حوال آپ کے سامنے ڈسکس کیا, گرفتار جو 17 افراد کیے گئے مختلف سرکل سے جو ہے ان کے بارے میں بتایا گیا, ساتھ کے ساتھ جو ہے فیوچر نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کا بتایا گیا. ان کا کہنا ہے کہ مزید جو ہے وہ بہتری لانے کی کوشش ہے, اس کے لیے باقاعدہ طور پر انٹیریئر منسٹر سید محسن نقوی اور DG NCCI نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے جو ہے سید خرم شاہ جو ہیں وہ ان کے ساتھ کوارڈینیشن میں بھی ہے, کاوشیں بھی کر رہے ہیں. اور جن جن چیزوں کی ان افسران کو ضرورت ہے باقاعدہ طور پر آنیسٹی کے ساتھ پین لے کے جو ہے ان کو پرووائڈ بھی کی جا رہی ہے. میرے اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.